जनरल परवेज़ मुशर्रफ को गद्दार क्यों कहा गया और क्या उन पर संगीन गद्दारी का मुकदमा साबित हुआ या नहीं, जानते हैं इस वीडियो में। जनरल परवेज़ मुशर्रफ वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, जो कि मुशर्रफ हाई ट्रेजन केस के नाम से भी जाना जाता है। ये संगीन गद्दारी का वो मुकदमा है जो कि साबिक पाकिस्तानी सदर और फौजी हुक्मरान परवेज़ मुशर्रफ पर उनके 3 नवंबर 2007 को किए जाने वाले इक़दामात के नतीजे में लगा, जब उन्होंने पाकिस्तान के आइन को मुअत्तल किया था। इस केस का फैसला खसूसी अदालत यानी स्पेशल कोर्ट ने 17 दिसंबर 2019 को किया, जिसको बाद में लाहौर हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया। इस केस की मुकम्मल तफसीलात जानने से पहले हम हाई ट्रेजन के बारे में जान लेते हैं। अब आपके दिमाग में भी आ रहा होगा कि ये हाई ट्रेजन होता क्या है। हाई ट्रेजन दरअसल एक बहुत संगीन जुर्म है। इट इज़ जनरली रेफर्ड टू एज द डिसलॉयल्टी टूवर्ड्स द स्टेट, यानी रियासत के साथ गद्दारी करना। हाई ट्रेजन को कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 के आर्टिकल 6 में भी डिफ़ाइन किया गया है। आर्टिकल 6 हाई ट्रेजन को डिफ़ाइन भी करता है और इसकी पनिशमेंट भी प्रोवाइड करता है। आर्टिकल 6 क्या कहता है? एनी पर्सन हु एब्रोगेट्स और सबवर्ट्स और सस्पेंड्स और होल्ड इन अबेयंस और अटेम्प्ट्स और कंस्पायर्स टू एब्रोगेट, सबवर्ट or suspend or hold in abeyance the Constitution by use of force or show of force or by any unconstitutional means shall be guilty of high treason. आर्टिकल 6 में एब्रोगेट्स का मतलब है मनसूख कर देना, एबॉलिश कर देना या ख़त्म कर देना। सबवर्ट्स का मतलब है तहरीब करना, यानी ओवरथ्रो करना, उलट देना। सस्पेंड का मतलब है मुअत्तल कर देना, सीज फ्रॉम ऑपरेशन। होल्ड इन अबेयंस का मतलब है टेम्पररी सस्पेंशन, आर्जी मुअत्तल करना। कोई भी शख्स अगर आइन की तनसीख करे, तखरीब करे, मुअत्तल करे या इल्तबा में रखे या ये सब करने की साजिश करे तो वो संगीन गद्दारी का मुजरिम होगा। और अगर कोई शख्स ये अफ़आल करने में किसी की मदद करे, मुआवनत करे या शरीक हो तो वो भी संगीन गद्दारी का मुर्तकिब होगा। संगीन गद्दारी का अमल किसी भी अदालत में जायज़ करार नहीं दिया जाएगा, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो। मजलिस शूरा यानी पार्लियामेंट ऐसे अशख़ास के लिए बज़रिए कानून सज़ा मुकर्रर करेगी जिन्हें संगीन गद्दारी का मुजरिम करार दिया गया हो। मुशर्रफ हाई ट्रेजन केस को हम कुछ पार्ट्स में देखेंगे। सबसे पहले हम इसका बैकग्राउंड देखेंगे, देन केस फैक्ट्स एंड आफ्टरवर्ड्स हम देखेंगे कि केस की प्रोग्रेशन क्या है, कि केस में क्या पेशरफ्त हुई। ये पाकिस्तान की तारीख का पहला केस है जिसमें किसी साबिक फ़ौजी हुक्मरान को संगीन गद्दारी केस का सामना करना पड़ा। इस केस का बैकग्राउंड देखते हैं। In 1998, Musharraf was appointed as Chief of Army Staff by Nawaz Sharif, जो कि उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर थे। 1999 कारगिल की जंग के बाद प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ परवेज़ मुशर्रफ के दरमियान ताल्लुकात ख़राब हो गए। नवाज शरीफ ने मुशर्रफ को सरकारी दौरे पर श्रीलंका भेजा। नवाज शरीफ ने मंसूबा बनाया कि वो लेफ्टिनेंट जनरल ज़ियाउद्दीन को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुकर्रर कर देंगे और उसके बाद वो फ़ौज पर सिविल कंट्रोल नाफिज कर देंगे। नवाज शरीफ ने लेफ्टिनेंट जनरल ज़ियाउद्दीन को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाने की राय आर्मी हेडक्वार्टर्स भेजी। दीज सजेशंस वर अपोज्ड बाय सीनियर मेंबर्स ऑफ आर्मी हेडक्वार्टर्स, बट Nawaz Sharif appointed Ziauddin as Chief of Army Staff on his own while Musharraf was in Sri Lanka. 12 October 1999. Musharraf came back to Pakistan, but PIA plane was hijacked by Nawaz Sharif.
پرائم منسٹر نواز شریف نے حکم دیا کہ فلائٹ PK 805 کو کسی صورت پاکستان کے کسی بھی ایئرپورٹ پر نہ اترنے دیا جائے۔ نواز شریف made another call and repeated his instructions to Chairman PIA شاہد خاقان عباسی، لیکن آرمی نے مشرف کے جہاز کو لینڈنگ کروا دی۔ 13 اکتوبر 1999 پرویز مشرف ایک سپیچ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سویلین حکومت ختم ہو چکی ہے اور مارشل لا لگ چکا ہے، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ میں کرپشن کا خاتمہ کروں گا اور معیشت کو بہتر بناؤں گا۔ 14 اکتوبر 1999 مشرف issued proclamation of emergency order and become chief executive of the state۔ اس کے ساتھ ہی مشرف نے PCO1 یعنی پروویژنل کانسٹیٹیوشنل آرڈر کو پاس کیا، جس کو عبوری حکم نامہ بھی کہا جاتا ہے، جس کے تحت کانسٹیٹیوشن کو سسپینڈ کیا گیا۔ نواز شریف along with other 6 members were tried for hijacking۔ Judge Justice Rahmat Hussain Jafri of Karachi High Court gave his verdict۔ Nawaz Sharif was guilty of hijacking and other 6 were acquitted۔ Nawaz Sharif filed appeal on verdict۔ Nawaz Sharif exiled with family to Saudi in 2000۔ He requested Saudi king to request President Musharraf to forgive him۔ Through Saudi king he was forgiven۔ 26 جنوری 2000 جنرل مشرف نے ججز پر لازم قرار دیا کہ وہ PCO1 کے تحت نیا حلف اٹھائیں گے۔ حلف جو جج اس کی حمایت میں نہیں تھے انہیں گھروں میں نظر بند اور گرفتار کیا گیا۔ 89 ججوں نے نیا حلف اٹھایا۔ 12 مئی 2000 A petition filed against Musharraf for emergency he imposed on 14 October 1999۔ جو کیس ہوا اس کو کہتے ہیں ظفر علی شاہ ورسز پرویز مشرف، PLD 2000 Supreme Court 869۔ Supreme Court validates the act of Musharraf under the doctrine of state necessity۔ سپریم کورٹ نے 14 اکتوبر کے اقدامات کو جائز قرار دے دیا اور کہا کہ جنرل مشرف 3 سال میں ایجنڈا مکمل کریں اور مدت ختم ہونے سے 90 روز پہلے الیکشن کروائیں۔ 2002 میں ریفرینڈم کروایا گیا جس کے ذریعے مشرف 5 سال کے لیے صدر منتخب ہو گئے۔ 30 اپریل 2002 کے دن ریفرینڈم کا سوال بہت سیدھا تھا اور وہ یہ تھا: لوکل گورنمنٹ کے نظام کو برقرار رکھنے، جمہوریت کا قیام کرنے، فرقہ واریت اور انتہا پسندی کے خاتمے اور قائد اعظم کے تصور کی تکمیل کے لیے کیا آپ صدر جنرل پرویز مشرف کو آئندہ 5 سال کے لیے صدر پاکستان بنانا چاہتے ہیں، ہاں یا نہیں؟ مشرف کو 98% ووٹ ملے اور وہ صدر منتخب ہو گئے۔ اب بڑھتے ہیں فیکٹس آف کیس کی طرف کہ 2007 میں کیا ہوا۔ سن 2007 مشرف کا بطور صدر 5 سالہ دور اختتام کو پہنچتا ہے اور بڑھتے ہیں 2007 کے صدارتی انتخابات کی جانب۔ الیکشن کمیشن نے پرویز مشرف کو بطور نمائندہ انتخابات میں حصہ لینے کی منظوری دے دی، لیکن مشرف کے مخالفین کو یہ بات پسند نہیں آئی۔ One of his opponent, retired Supreme Court Judge Justice وجیہ الدین احمد, challenged the ruling in the Supreme Court۔ بنیادی طور پر تنازع اس بات پر تھا کہ آیا آئینی طور پر فوج کے کسی رکن کو صدر کا عہدہ چلانے کی اجازت ہے، کیونکہ مشرف ایک ہی وقت میں صدر اور چیف آف آرمی اسٹاف دونوں عہدوں پر فائز تھے۔ سپریم کورٹ میں پرویز مشرف کی بطور امیدوار اہلیت کیس کی سماعت ہوئی۔ یہ اناؤنس کیا گیا کہ بینچ کے ایک معزز رکن کی ذاتی مصروفیات کی وجہ سے 12 نومبر 2007 تک سماعت کو ملتوی کیا جائے۔ اس سے پہلے کہ کورٹ اپنا فیصلہ سناتی، پرویز مشرف نے بطور چیف آف آرمی اسٹاف 3 نومبر 2007 کو ہنگامی صورتحال کا اعلان کیا، جو کہ 15 دسمبر 2007 تک جاری رہی۔ پرویز مشرف issued a second provisional constitutional order which suspends the country's constitution۔ پرویز مشرف نے تمام ججز کو PCO کے تحت اوتھ لینے کا حکم دیا اور کہا کہ جو اوتھ لینے سے انکار کرے گا اس کو اس کے عہدے سے ہٹا دیا جائے گا، اور جن 100 ججوں نے اوتھ لینے سے انکار کیا انہیں گھروں میں نظر بند کر دیا گیا۔ چیف جسٹس افتخار چودھری نے بھی اوتھ لینے سے انکار کیا، جس پر انہیں عہدے سے برطرف کر دیا گیا۔
اور ان کی جگہ چیف جسٹس ڈوگر کو تعینات کیا گیا۔ پی سی او کو عدلیہ میں مداخلت کا قدم قرار دیا گیا تھا، اس لیے سپریم کورٹ کے 7 رکنی بینچ نے اس کے خلاف عدالتی پابندی لگانے کا حکم جاری کیا۔ 15 دسمبر 2007 کو پرویز مشرف نے ایمرجنسی کو ختم کیا اور آئین کو دوبارہ بحال کیا۔ مشرف کے خلاف عدم اعتماد کا ووٹ ہوا، جس کے بعد آصف علی زرداری بطور صدر منتخب ہوئے۔ اب آتے ہیں کیس کی پروگریشن کی طرف کہ کیس میں کیا کیا پیش رفت ہوئی اور کیس کا اختتام کس بات پر ہوا۔ 22 جولائی 2009 کو سپریم کورٹ نے مشرف کو اپنے 3 نومبر 2007 کو کیے گئے اقدامات کا دفاع کرنے کے لیے طلب کیا۔ 31 جولائی 2009 کو سپریم کورٹ کے 14 ججوں پر مشتمل بینچ نے پی سی او ججز کیس کے فیصلے میں جنرل پرویز مشرف کے نومبر 2007 میں ایمرجنسی نافذ کرنے والے اقدام کو غیر قانونی اور غیر آئینی قرار دیا۔ 2013 میں پاکستان مسلم لیگ نون نے اقتدار سنبھالا۔ مسلم لیگ کے ایک رکن مولوی اقبال حیدر نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک درخواست دائر کی کہ پرویز مشرف کے خلاف 3 نومبر 2007 کو آئین معطل کرنے کے اقدام پر سنگین غداری کا مقدمہ چلایا جائے۔ 5 اپریل 2013 کو سپریم کورٹ نے پرویز مشرف کے خلاف دائر درخواست کو منظور کر لیا، جس میں مشرف پر آئین کے آرٹیکل 6 کے تحت سنگین غداری کے مرتکب ہونے کا الزام عائد کیا گیا۔ 8 اپریل 2013 کو جسٹس جواد ایس خواجہ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے پرویز مشرف کو طلب کیا اور ان کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ ECL میں ڈالنے کا حکم دیا۔ 12 دسمبر 2013 کو شریف حکومت نے 11 صفحات پر مشتمل ایک کمپلینٹ عدالت میں جمع کروائی، جس میں مشرف پر سنگین غداری کے 5 چارجز لگائے گئے تھے اور انہوں نے یہ کہا کہ مشرف کا ٹرائل خصوصی عدالت میں کیا جائے۔ 13 دسمبر 2013 کو اسپیشل کورٹ نے اپنا پہلا اجلاس فیڈرل شریعت کورٹ میں بلایا اور پرویز مشرف کو 24 دسمبر 2013 کو اسپیشل کورٹ یعنی خصوصی عدالت کے سامنے پیش ہونے کے لیے طلب کیا۔ 24 دسمبر 2013 کو جب پرویز مشرف کورٹ کے سامنے پیش ہونے کے لیے آ رہے تھے تو راستے میں انہیں دل کا دورہ پڑا، جس پر انہیں AFIC یعنی آرمڈ فورسز انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی راولپنڈی لے جایا گیا۔ Then on 7th January 2014, the AFIC submitted a medical report to the special court stating that Musharraf was suffering from triple vessel coronary artery disease۔ 18 فروری 2014 کو پرویز مشرف 22 مسلسل سماعتوں سے بچنے کے بعد بالآخر عدالت میں پیش ہوئے، لیکن ان کے خلاف کوئی فرد جرم عائد نہیں کی گئی۔ 21 فروری 2014 کو عدالت نے پرویز مشرف کی اس درخواست کو مسترد کر دیا جس میں انہوں نے خصوصی عدالت یعنی اسپیشل کورٹ کے دائرہ اختیار کو چیلنج کیا تھا اور کہا گیا تھا کہ ان کے غداری کے مقدمے کو فوجی عدالت میں چلایا جائے۔ 31 مارچ 2014 کو پرویز مشرف پر سنگین غداری کے الزام میں فرد جرم عائد کی گئی۔ مارچ 2016 میں پرویز مشرف نے اپنے وکیل کے ذریعے سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر کی جس میں علاج کے لیے بیرون ملک جانے کی اجازت مانگی گئی۔ 16 مارچ 2016 کو سپریم کورٹ نے سندھ ہائی کورٹ کے 2014 کے فیصلے کو برقرار رکھا جس میں مشرف کا نام ECL سے نکالنے کا حکم دیا گیا تھا۔ اس کے بعد 18 مارچ 2016 کو مشرف ملک چھوڑ کر دبئی، متحدہ عرب امارات چلے گئے۔ 11 مئی 2016 کو اسپیشل کورٹ نے پرویز مشرف کو متعدد بار طلب کرنے کے باوجود عدالت میں نہ پیش ہونے پر غداری کیس میں مفرور قرار دے دیا۔ 19 نومبر 2019 کو خصوصی عدالت نے سنگین غداری کیس کا فیصلہ محفوظ کیا۔ 5 دسمبر 2019 کو خصوصی عدالت نے کہا کہ وہ پرویز مشرف کے خلاف سنگین غداری کیس کا فیصلہ 17 دسمبر 2019 کو سنائے گی۔ 17 دسمبر 2019 کو خصوصی عدالت نے پرویز مشرف کو سنگین غداری کا مرتکب پایا اور انہیں آئین کے آرٹیکل 6 کے تحت موت کی سزا سنائی۔ پرویز مشرف نے اس فیصلے کو چیلنج کرتے ہوئے ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی
13 जनवरी 2020 को लाहौर हाई कोर्ट ने मुकदमे की समाअत करने वाली खसूसी अदालत यानी स्पेशल कोर्ट की तश्कील गैर आइनी करार दी और मुशर्रफ की सजाए मौत की सज़ा को कलअदम करार दे दिया। अदालत ने यह भी कहा कि मुकदमा कानून के मुताबिक नहीं बनाया गया और मुशर्रफ का ट्रायल गैर कानूनी करार दे दिया। समाअत के दौरान एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि ये सच है कि परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ केस सुनने वाली खसूसी अदालत की तश्कील काबीना की मंजूरी के बगैर हुई। हाई कोर्ट ने कहा कि 3 नवंबर 2007 को जब मुशर्रफ ने इमरजेंसी नाफिज की, उस वक्त कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में सिर्फ वर्ड एब्रोगेशन और सबवर्जन मौजूद था, जबकि सस्पेंशन और होल्ड एंड अबेयंस के अल्फाज 18वीं तरमीम के बाद डाले गए। तरमीम के बाद किसी मुल्जिम को माजी के जुर्म की सज़ा नहीं दी जा सकती और ये भी आइन के अंदर आर्टिकल 12 में लिखा गया है, प्रोटेक्शन अगेंस्ट रेट्रोस्पेक्टिव पनिशमेंट्स। और इस वक्त सस्पेंशन का लफ्ज़ कॉन्स्टिट्यूशन में मौजूद नहीं था, सो मुशर्रफ ने कॉन्स्टिट्यूशन नहीं तोड़ा, लिहाजा मुशर्रफ को संगीन गद्दारी का मुर्तकब नहीं कहा जा सकता और सजाए मौत की सज़ा को कलअदम करार दे दिया। इसके बाद पाकिस्तान बार काउंसिल ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को चैलेंज किया। द पाकिस्तान बार काउंसिल हैज़ फाइल्ड अ पेटिशन इन द सुप्रीम कोर्ट challenging the Lahore High Court's order to quash the death penalty of Pervez Musharraf in a high treason case and questioned whether High Court enjoys territorial jurisdiction to entertain Pervez Musharraf's plea. और अभी तक सुप्रीम कोर्ट ने इस दरख्वास्त को ज़ेर समाअत नहीं लिया। So after Pervez Musharraf's demise on 5th February 2023, the appeal is expected to become infructuous और पॉइंटलेस। आपकी क्या राय है इस केस के बारे में, वो ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल एंड हिट द बेल आइकन एंड फॉलो मी ऑन Instagram #LegalDictum।